نظر لگے تو کیا طریقہ ہے نظر ہٹانے کا؟ اگر علم ہو جائے کہ نظر کس کی لگی ہے، اگر علم ہو جائے نظر کس کی لگی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ غسل کرے اور غسل کا پانی جس کو نظر لگ گئی ہے اس کو دے دے اور اس کے جسم پہ بہا دیا جائے، اس سے نہلا دیا جائے، اس سے اللہ کی رحمت سے نظر ختم ہو جاتی ہے۔ یہی طریقہ ہے، جب ایک صحابی کو نظر لگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو جس نے ان کو دیکھا تھا اور ماشاءاللہ نہیں کہا تھا، تو ان کو بلا کر ان سے غسل کروایا اور اس غسل کے پانی سے اس صحابی کو نہلا دیا۔ وہ بخار میں تپ رہے تھے تو اس پانی سے نہاتے فوراً نظر ٹوٹ گئی اور بخار ختم ہو گیا۔ اور اگر علم نہیں ہے تو پھر نظر کے علاج ہے، دعائیں ہیں مختلف، وہ دعائیں پڑھ کے دم کرنا چاہیے۔